بھی بہن رہی اگو ناچ ضروری ہے تو کیمرا آتا ہی پھر لکڑا تصویر بنانی ہے ارے تو وڈا دے سنا تھوڑا پچھا ہو جاتا ناصر صاحب آپ کدھر پھیر رہے ہیں ادھر یار بوتل کس طرح کلو بیچیں گے آپ چلو ہاتھ چل دیا نا سر ہاتھ چلیے Cut out!
لم كارو لم كارو تلو